नहमदहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इबादत चैनल की जानब से मैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल गफ़ार सब दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में मैंने वादा किया था कि मैं आपको नमाज की कबूलियत का नुस्खा बताऊंगा। दोस्तों, अगर आप किसी भी आलम या मुफ्ती से पूछें, वो आपको बताएगा सही तरीके से वज़ू करना चाहिए, कपड़े पाक होने चाहिए, जगह पाक होनी चाहिए, टखने नंगे होने चाहिए, नमाज में खुशू खुजू होना चाहिए। आप दोबारा सवाल करें, अगर मैं ये तमाम काम कर लूँ तो क्या मेरी नमाज यकीनी तौर पर कबूल हो जाएगी? उसका जवाब होगा, यकीनी तौर पर नहीं कहा जा सकता, लेकिन उम्मीद है कि अल्लाह ताला इन तमाम शराइत के साथ अदा की गई नमाज को कबूल फरमाएंगे। तो क्या ये बेहतर नहीं कि जिस ज़ात ने नमाज कबूल करनी है उसी से पूछ लिया जाए। दोस्तों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीयीन के बाद अब अल्लाह ताला किसी बंदे से बराह रास्त मुकालमा नहीं फरमाएंगे। अल्लाह ताला से मुकालमे का वाहिद ज़रिया अल्लाह ताला का कलाम कुरान मजीद है। आप पारा नंबर 21 की पहली ही आयत, जो कि सूरा अनकबूत की 45वीं आयत है, उसको खोलें। अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्न सलाता तन्हा अनिल फहशाए वल मुनकर, बेशक नमाज बेहयाई और बुरी बातों से रोकती है। दोस्तों, अल्लाह ताला की ये कायनात काज और इफ़ेक्ट से मुंसलिक है। नमाज पढ़ना एक काज है और कोई भी नमाज सिर्फ पढ़ने से कबूल नहीं होगी, बल्कि आपको ये नमाज अपने किरदार और अपने रवैये से कबूल करवानी है। आपकी हर वो नमाज जिसने आपको फहश और बुराई से रोके रखा है वो कबूल है, और जो नमाज ये काम ना कर सकी वो नामकबूल है। अगर आपने फजर पढ़ी और उस नमाज ने आपको ज़ोहर तक बुराई करने से रोक दिया, वो नमाज कबूल हो गई। ज़ोहर पढ़ ली, उसने अगर आपको असर तक बुराई से रोके रखा, वो कबूल हो गई। आपका क्या ख्याल है कि आप नमाज पढ़ कर गए और जाते ही आपने मिलावट करना, कम तोलना, हक मारना शुरू कर दिया, तो क्या आपकी नमाज कबूल हो जाएगी? हरगिज़ नहीं, बल्कि ये वो नमाजें होंगी जो क़यामत के दिन मुंह पर मार दी जाएंगी। तरीका एक ही है, आपने नमाज पढ़ी, कोई कारोबार शुरू किया, गाहक के लिए कम तोला, लेकिन फ़ौरन ख्याल आया मैं तो नमाजी हूँ, मैं नमाज पढ़ के आया हूँ, मुझे ये काम नहीं करना चाहिए। आपने गाहक का तोल पूरा कर दिया, उसका नुकसान पूरा कर दिया। आप यकीन करें, आपकी नमाज कबूल हो गई। मैंने खुद अपने तबलीगी भाइयों से सुना है, आप उनसे कहें कि आप सिर्फ नमाज की तलकीन करते रहते हैं, कोई और बात भी करें तो वो आगे से कहते हैं अभी तक हमारी नमाज ही सीधी नहीं हुई, जब नमाज सीधी हो जाएगी फिर कोई और बात करेंगे। मेरी तबलीगी भाइयों, ख़ास तौर पर मौलाना तारक जमील साहब से दरख्वास्त है कि 100 साल क्या, अगर आप 100,000 साल भी लगे रहें तो आपकी नमाज सीधी नहीं होगी। आप लोगों की अप्रोच गलत है। आपने नमाज को सीधा नहीं करना, बल्कि नमाज ने आपको सीधा करना है। मौलाना तारक जमील साहब से आप लाख इख्तलाफ करें, एक बात तय है कि वो एक नफीस इंसान है। दूसरा, जो उनका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि वो फ़िरका बंदी से ऊपर उठ चुके हैं। वो फ़िरका बंदी को स्नब करते हैं, जो कि मौजूदा दौर में वाकई बड़ा काम है। हमें जितना नुकसान फ़िरका बंदी ने पहुंचाया, इतना किसी और चीज़ ने नहीं पहुंचाया। मौलाना साहब की बात चूँकि पूरी दुनिया में सुनी जाती है, तो इसलिए मेरी ये वीडियो उन तक पहुँचे या कोई पहुँचा दे, मैं अपनी इस वीडियो के ज़रिए से उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि वो अपने तबलीगी भाइयों को रीट्रेन करें और उनको समझाएं कि वो नमाज सीधी करने की बजाय अपनी नमाज को मौका दें कि उनकी नमाज जो है वो उनको सीधा करे। चूँकि मैं प्रोफेसर हूँ, चुनाचे मैं आपको नमाज की कबूलियत तलीमी पस मंज़र में भी समझाने की कोशिश करता हूँ। आप कोई भी कोर्स करना चाहें तो उसके 4 मराहल होते हैं।
مرحلہ نمبر 1 داخلے سے پہلے کی شرائط، جیسے انجینئرنگ میں داخلے کے لیے FSc پری انجینئرنگ اور فرسٹ ڈویژن۔ مرحلہ نمبر 2 کورس ورک۔ مرحلہ نمبر 3 امتحان۔ مرحلہ نمبر 4 کوالیفیکیشن کی ریکگنیشن یا قبولیت، یا جیسے کہتے ہیں کہ ڈگری کا ایوارڈ ہونا۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں ان چاروں مراحل میں سب سے اہم مرحلہ نمبر 3 ہی ہے، یعنی امتحان۔ اب آپ نماز کو ان چاروں مراحل کے تناظر میں دیکھ لیں۔ مرحلہ نمبر 1 وہ تمام شرائط ہیں جو علماء بیان کرتے ہیں، جیسے کپڑے پاک، جگہ پاک، وضو وغیرہ وغیرہ۔ نمبر 2 نماز کی ادائیگی۔ آپ نے اچھی طرح خشوع و خضوع کے ساتھ نماز ادا کر لی، اور اس کے بعد علماء آپ کو براہ راست مرحلہ نمبر 4 پر لے جاتے ہیں اور آپ کو نماز کی قبولیت کی امید دلاتے ہیں۔ میرا تھیسس یہ ہے، اور میرا یہ تھیسس قرآن کی مندرجہ بالا آیت کے مصداق ہے، کہ نماز کی قبولیت مرحلہ نمبر 3 یعنی امتحان کے ساتھ مشروط ہے۔ اگر آپ نماز پڑھنے کے بعد اپنے آپ کو امتحان میں نہیں ڈالتے، نماز کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے اور اپنے آپ کو برائیوں اور فحش سے نہیں روکتے، آپ کی نماز قبول نہیں ہوگی، اور یقیناً یہی وہ نمازیں ہیں جو منہ پر مار دی جائیں گی۔ ہمارے واعظ حضرات عموماً مذکورہ آیت کا یہی چھوٹا سا ٹکڑا جو ہے وہ پیش کرتے ہیں جو اوپر پیش کیا گیا ہے۔ چلیں آپ کو پوری آیت کا ترجمہ بتاتا ہوں۔ اے نبی، اسے پڑھتے رہو جو تمہاری طرف کتاب سے وحی کیا جاتا ہے، اور نماز قائم رکھو، یقیناً نماز بے حیائی اور برائی سے روک دیتی ہے، اور اللہ کا یاد کرنا یقیناً سب سے بڑھ کر ہے، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو تم کرتے ہو۔ آیت میں نماز کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے کا مرحلہ ہے، اور پھر ساتھ ہی یہ وارننگ دے دی گئی ہے کہ جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے۔ یہ بہت بڑی وارننگ ہے۔ ایک تو ہم نے اللہ کو یاد کرنے کا مطلب صرف تسبیح پکڑ کر اللہ اللہ کرنا سمجھ لیا ہے۔ دوسرا، اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے کا مطلب ہم نے یہ لے لیا ہے کہ وہ نماز کے دوران ہمیں دیکھ رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت دیکھ رہا ہے۔ میرا تھیسس صرف یہ ہے کہ یہاں آپ کا اللہ تعالیٰ کو دھیان میں رکھنا یا اللہ تعالیٰ کا آپ کو دیکھنا نماز کے بعد کے مرحلے کے طور پر بیان ہوا ہے، یعنی نماز پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ تعالیٰ سے ڈرنا ہے۔ نماز کے دوران تو ہر انسان اللہ تعالیٰ کی کبریائی کے سامنے اپنے آپ کو جھکا دیتا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ بعد میں کون اس کے حضور جھکا رہتا ہے، کس کو یہ احساس رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے۔ دن بھر کی تمام نمازیں تقریباً 1 گھنٹے میں نپٹ جاتی ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صرف 1 گھنٹے کے لیے متقی دیکھنا چاہتے ہیں، یا اللہ تعالیٰ آپ کو صرف 1 گھنٹہ صرف واچ کرتے ہیں اور باقی 23 گھنٹے آپ جو مرضی کریں؟ تو میرے دوست ایسا نہیں ہے۔ 1 گھنٹہ صرف کورس ورک ہے اور باقی 23 گھنٹے امتحان ہے۔ اگر آپ 23 گھنٹے اپنی مرضی کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے آیت کے آخر میں وارننگ دے دی ہے کہ وہ تو دیکھ رہا ہے، اسے اونگ نہیں آتی، اسے نیند نہیں آتی، وہ 1 گھنٹہ نہیں، وہ 24 گھنٹے آپ کو دیکھ رہا ہے۔ تو دوستو، آخر میں اپنا تھیسس جو ہے وہ دوبارہ پیش کر دیتا ہوں۔ میرے مطابق آپ نماز پڑھیں اور پھر اگلی نماز تک اپنی پچھلی پڑھی ہوئی نماز کو موقع دیں کہ وہ آپ کو بے حیائی اور برے کام سے روک دے۔ اگر آپ کی نماز نے آپ کو روک دیا تو وہ نماز قبول ہو جائے گی، ورنہ وہ قبول نہیں ہوگی، باقی آپ کی مرضی۔ دوستو، جن دوستوں نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، ان سے درخواست ہے کہ وہ میرا چینل سبسکرائب بھی کر دیں اور گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں۔ اگر آپ کے کوئی سوالات ہوں تو وہ کمنٹس میں لکھ دیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کے سوالات کے جواب بھی دوں گا، اور آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب میں آپ سے ایک گلہ بھی کیا ہے، جسے پڑھتے ہی کلیجہ منہ کو آتا ہے اگر آپ اس کو سمجھ جائیں تو۔ میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ والسلام، اللہ حافظ۔